لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله مولانا العظيم فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم ما الصراط المستقيم فقال صلى الله عليه وسلم ما أنا عليه وأصحابي وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں آج 22 نومبر 1985 ہم یہاں پشاور میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں کیونکہ جمعہ کی نشست ہے اس میں وقت اتنا مختصر اور محدود ہوتا ہے کہ کوئی طویل بات تو اس میں کہی نہیں جا سکتی جو چند گوشے میں آپ کی خدمت میں قرآن و سنت سے عرض کرنا چاہتا ہوں اس کے لیے میں نے آپ کے سامنے سورہ فاتحہ کا آخری حصہ تلاوت کیا اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے سامنے میں نے پیش کرنے کی سعادت حاصل کی سورہ فاتحہ بہت مختصر سی سورہ ہے جس کی کل 7 آیتیں ہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورت پورے قرآن کا خلاصہ ہے قرآن کریم کے 30 پاروں میں جو بات تفصیل کے ساتھ بیان کی گئی ہے اس کی روح ان 7 آیتوں میں اللہ نے ارشاد فرما دی عبادات میں آپ نے دیکھا کہ اس سورت کو اتنی اہمیت دی گئی کہ نماز کی ہر رکعت میں اس کا پڑھنا ضروری قرار دیا گیا اس سے اللہ کی مشیت یہ ہے کہ آپ نماز کی ہر رکعت میں جب سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے تو قرآن کا خلاصہ آپ کے ذہن میں ہر وقت تر و تازہ رہے گا
اهدنا الصراط المستقيم، یہ بندے کی اپیل ہے، درخواست ہے اور مطالبہ ہے اپنے رب کی بارگاہ میں. اس سے اگلا حصہ اس کی تکمیل ہے یا تتمہ ہے، اور اس کا پہلا حصہ اس کی تمہید ہے. گویا انسان نے اپنے رب سے جب کچھ مانگنا چاہا تو پہلے اس کی تعریف کی. ہر اچھا سوالی اپنے داتا کی تعریف کرتا ہے، اور یہ تو اتنا مہربان داتا ہے کہ اس نے اپنے در پر سوالی بن کر آنے والے بندے کو مانگنے کا طریقہ اور سلیقہ خود سکھایا کہ حسن طلب سوال کی روح ہے. اہل نظر نے لکھا ہے اور کہا ہے، اگر مانگنے والے کو سلیقہ نہ ہو، ڈھنگ نہ آئے اور طریقہ نہ آئے تو داتا کے فیاض ہونے کے باوجود ناکامی کا اندیشہ ہوتا. اللہ نے اپنے بندے کو سوالی بن کر جب اپنے در پہ آتا ہوا دیکھا تو مانگنے کا ڈھنگ خود سکھا دیا کہ اس انداز میں لب کھولو کہ محرومی کا امکان ہی باقی نہ رہے. چنانچہ اللہ کے ودیت کردہ سلیقہ کے جب انسان سوالی کی حیثیت سے، عابد کی حیثیت سے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کی زبان پر یہی جملہ آتا ہے، فرمایا الحمدللہ رب العالمین. سب تعریفیں اسی ایک کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے. الحمدللہ رب المسلمین، رب المؤمنین، رب الانبیاء والمرسلین، یا رب الاولیاء والمتقین نہیں فرمایا، رب العالمین، سارے جہانوں کا پیدا کرنے والا اور پالنے والا ہے، سب کو نوازتا ہے، اپنوں کو بھی، پرایوں کو بھی، وفاداروں کو بھی، غداروں کو بھی، نمک حلالوں کو بھی رزق دیتا ہے، رزق نمک حراموں پہ بھی بند نہیں کرتا، عبادت گزاروں کو بھی رزق دیتا ہے. جاؤ پاکستان میں، آ بھی جائے تو جانے کا انتظار کرو. کیوں پتہ نہیں تم اتنے سادہ ہو، بجلی کے بغیر جی نہیں سکتے ہو. عبادت گزاروں کا بھی رب ہے لیکن گناہگاروں پہ بھی رزق بند نہیں کرتا. صالحین کا بھی رب ہے لیکن خطا کاروں پہ بھی رزق بند نہیں کرتا. اپنے خلیل کا بھی پروردگار ہے لیکن رزق نمرود پہ بھی بند نہیں کرتا. اپنے موسیٰ کا بھی رزاق ہے لیکن رزق فرعون پہ بھی بند نہیں کرتا. اپنے محبوب کا بھی رب ہے لیکن رزق ابو جہل پہ بھی بند نہیں کرتا. الحمدللہ رب العالمین. پشاور والوں، میں تو کہا کرتا ہوں اس کی ربوبیت کی یہ ادا کتنی عجیب ہے کہ اپنے دوستوں کو دال ساگ پہ خوش کر لیتا ہے، دشمنوں کو مرغے کھلاتا ہے،
अपने प्यारों को, अपने दोस्तों को खसो खाशाक की झोंपड़ियों में खुश कर लेता है, दुश्मनों को महल्लात अता करता है, अपनों को भी देता है, दुश्मनों को भी मायूस नहीं करता, सबका रज़ाक है, सबका। अर्रहमान अर्रहीम, देता भी सबको है और देता भी नाराज होकर नहीं, गुस्से से नहीं देता, प्यार से देता है। जैसे आपके पीछे कोई मांगने वाला पड़ जाए तो आप तंग आके फेंक देते हैं रुपया, लेकिन वो ऐसा दाता है, आपसे कोई मांगे तो आप नाराज हो जाते, न मांगे तो आप खुश होते, लेकिन उससे अगर कोई ना मांगे तो नाराज हो जाता है, मांगे तो खुश हो जाता है। उसने अपने दरे रहमत पे मोटे हरूफ के साथ लिख दिया है, उदूनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारा करो, मुझसे मांगा करो, मैं तुम्हारी दुआ और पुकार को सुनने के लिए हर वक्त इंतजार करता हूं। अगर तुम्हारे गुनाह बहुत हैं तो मेरी रहमत का भी कोई ठिकाना नहीं। कितने प्यार से कुरान करीम ने अपने पैगंबर से फरमाया, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, मेरे बंदों को बता दीजिए, मेरे महबूब, अगर तुम बहुत गुनाहगार हो तो तुम्हारी खताएं और तुम्हारे गुनाह मेरी रहमत का तो मुकाबला नहीं कर सकते। आओ ना कभी मेरे दर पे सर झुकाओ, मेरे हुजूर दामन फैलाओ, मैं तो अपने दर पे आने वालों को ताना भी नहीं दिया करता। जब कोई सवाली बनकर मेरे दर पे आता है तो मेरी रहमत गवारा नहीं करती कि मैं उसे मायूस कर दूं। ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, कुरान करीम खताकारों को गुनाहगारों को तसल्ली दे रहा है, अगर तुमने बहुत खताएं की हैं तो फिर भी उसकी रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। और पिशावर के दोस्तों, बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे, लोग कहेंगे कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे, लेकिन यही दर है जहां से हर वक्त सदा आती है, कुछ न लेके आओ सब कुछ लेके जाओ, खाली हाथ आओ दामन भर के जाओ। बाज आ बाज आ, हर आंच हस्ती बाज आ, गर काफिरो गबरो बुत परस्ती बाज आ, ई दरगहे मा दरगहे नौमीदी नीस्त, सद बार अगर तौबा शिकस्ती बाज आ। गुनहगार अगर 100 मर्तबा भी तौबा करके तोड़ दी है तो मायूस होने की कोई बात नहीं, एक मर्तबा फिर मेरे दर पे आके देख, जबीने नियाज झुका के देख, तलब का दामन फैला के देख,
ندامت کے عشق بہا کے دیکھ، میرے لطف و کرم کو آزما کے دیکھ، تیرے آنے میں دیر ہے میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ پشاور کے روشن ضمیروں، کوئی داتا اتنا مہربان نہیں ہو سکتا جتنا یہ مہربان ہے۔ حدیث قدسی، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے بات روایت کی ہے، میرا رب کہتا ہے صحابی تو کہتے ہیں نا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عن ابی ہریرہ تھا رضی اللہ تعالی عنہ، قال قال رسول اللہ، اور یہ ہے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال اللہ تعالی، اللہ نے فرمایا ہے، فرمایا جب کوئی بوڑھا گناہگار میرے در پہ سوالی بن کے آتا ہے، جس نے ساری زندگی بغاوت میں گزاری، جس کے نامہ اعمال میں ایک بھی سجدہ نہیں، ساری زندگی تکبر میں گزار دی، جوانی کا نشہ تھا، شباب کی مستی تھی، دولت کی ترنگ تھی، برادری اور لیڈری کا غرور تھا، رگوں میں گرم گرم خون دوڑتا تھا، حالات موزوں تھے، اولاد جوان تھی، سوسائٹی اور معاشرے میں سٹیٹس تھا، ایک سٹینڈرڈ تھا، مقام تھا، کبھی بھی اللہ کے حضور سجدہ ریز نہیں ہوا۔ لیکن اب زندگی کی شام ہو گئی، آنکھوں سے بینائی چلی گئی، کانوں سے سنوائی چلی گئی، زبان سے گویائی چلی گئی، دماغ شل ہو گیا، کمر جھک گئی، ہاتھ لرزنے لگے، پاؤں کانپنے لگے، لوگوں نے بھی نظریں پھیر لیں، اولاد بھی پرواز کر گئی، جیب بھی خالی ہو گئی۔ اب رات کی تنہائی میں، مایوسی کے عالم میں، ساری دنیا سے کٹ کر یہ بوڑھا گناہگار رب العالمین کی بارگاہ میں آیا ہے۔ کہتا ہے تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں، پردے غیر کے جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں۔ الہ العالمین، اس قابل تو نہیں ہوں کہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلاؤں، دامن میں ایک بھی خوبی نہیں، لیکن الہ العالمین تجھ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں، اپنے سوا کوئی در بھی تو بتانا جہاں جا کے آنسو بہاؤں۔ فرمایا میرے محبوب، جب یہ بوڑھا میرے در پہ آ کر روتا ہے اور ہاتھ پھیلاتا ہے، اچھی طرح جانتا ہوں اسے، بہت اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن آج اسے مایوس واپس کر دوں، آج اسے خالی ہاتھ لوٹا دوں، میری رحمت گوارا نہیں کرتی، مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ کوئی بگڑا ہوا نافرمان بیٹا سالہ سال کے بعد جب گھر لوٹ آئے، جدائی کا مارا ہوا باپ اپنے نافرمان بیٹے پر اتنا جلدی راضی نہیں ہوتا جتنا رب العالمین اپنے گناہگار بندے کے جلدی راضی ہو جاتا ہے۔ الرحمن الرحیم، دیتا بھی سب کو ہے اور دیتا بھی ناراض ہو کر نہیں،
प्यार के साथ है, शफकत के साथ अता करता है। अब तीसरा जुमला इंसान की जुबान पे आया, मालिक यौमिद्दीन, जजाओ सजा के दिन का मालिक व मुख्तार भी तू, सारा इख्तियार तेरे पास है। मालिक यौमिद्दीन, जजाओ सजा के दिन का मालिक व मुख्तार कौन, सारा इख्तियार तेरे पास है। ला तजर वाजिरतु विजरा उखरा, सब कांप रहे होंगे, सब लर्जा भर अंदाम होंगे, नबी रसूल वली सिद्दीकीन शुहदा सब कांप रहे होंगे, एक ही सदा गूंजेगी, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी मिल्कियत है, आज किसकी हाकिमियत है, आज किसकी बादशाही है। कोई लबकुशाई की जुरत नहीं कर सकेगा उसके सामने, बस एक होगा जो दारो कतार आंसू की बरसात में सजदा रोज होगा। रब्बुल आलमीन देखेंगे मेरा महबूब रो रहा है, फरमाएंगे महबूबम इरफार आशा का, अब तेरे आंसू देखे नहीं जाते, अब तेरी आजजी देखी नहीं जाती, अब तेरी तवाजो देखी नहीं जाती, अब तेरी बेकरारी देखी नहीं जाती। रोता क्यों है मेरे महबूब, तू तो अंबिया का इमाम है, तू तो रसूलों का मुक्तदा है, तू तो सिद्दीकीन का मुक्तदा है, तू तो शहदा का मुक्तदा है, रोता क्यों है मेरे महबूब। रहमतुल आलमीन फरमाएंगे मेरे महबूब रोता इसलिए हूँ कि मेरे नाम लेने वाले जहन्नम में जा रहे हैं, मेरे नाम लेवा जहन्नम में जा रहे हैं, उनकी जुबान पे मेरी निस्बत है, मेरा नाम है, मैं कैसे गवारा कर लूं कि उन्हें जहन्नम में जाने दूं और खुश रहूं। रब्बुल आलमीन फरमाएंगे इरफा रासा का, मेरे महबूब सर उठाओ सल तोता, फिर मांगो ना, तुझसे बेहतर मांगने वाला कोई नहीं, मुझसे बेहतर देने वाला कोई नहीं, तू मांगता जा मैं देता जाऊंगा, तुझसे बेहतर सवाली कोई नहीं, मुझसे बेहतर देने वाला कोई नहीं। पिशावर वालों आंसू भी मंजूर, सजदा भी मंजूर, आजजी भी मंजूर, तवाजो भी मंजूर, लेकिन फरमाया सल आप मांगिए दाता मैं खुद रहूंगा, ये नहीं फरमाया कि सर उठाओ जो जी में आए कर दो, जिसको चाहो जहन्नम में डाल दो, जिसको चाहो जन्नत में डाल दो, नहीं फरमाया तेरा सजदा भी मंजूर, तेरे आंसू भी मंजूर, लेकिन इख्तियार मेरे अपने पास होगा, तू मांग तुझे मांगना अच्छा लगता है, मैं दू मुझे देना अच्छा लगता है, मांगना तेरा मनसब देना मेरा मनसब, इख्तियार मेरे अपने पास होगा, जिसे चाहूंगा बख्श दूंगा और जिसे मैं न बख्शू पैगंबर भी माफी मांगे तो माफ नहीं करता। मालिक यौमिद्दीन, जजाओ सजा के दिन का मालिक मालिक मुख्तार भी कौन, जजाओ सजा के दिन का मालिक मुख्तार भी कौन। मालिक यौमिद्दीन ये तमहीद थी, अब इंसान और करीब हो गया अपने मालिक के। एक नाजुक वादा किया कुछ मांगने से पहले, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे। ये नहीं कि मस्जिद में तो तेरी इबादत करते हैं और मस्जिद से बाहर कोई कब्र बड़ी नजर आ गई तो वहां झुक जाएं, कोई शख्सियत बड़ी नजर आ गई तो वहां झुक जाएं, कोई दरख्त घना और बड़ा नजर आ गया तो वहां झुक जाएं, कोई झंडी रंगीन नजर आ गई तो वहां झुक जाएं। ना,
इयाक नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे। मस्जिद के अंदर भी तू माबूद, मस्जिद के बाहर भी तू माबूद, घर में भी तू माबूद, शहरों में भी तू माबूद, जंगलों में भी तू माबूद, जिंदगी के सफर में हर लम्हे पर तू मस्जूद, तू माबूद। इयाका नाबूद, हम तेरी ही इबादत करते हैं और। चावल के दोस्तों, मैं एतमाद के साथ, वसूख के साथ आपको यकीन दिलाता हूं, सूरह फातिहा को समझ लो, बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा, बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा। लेकिन समझ लो इसे, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे। वइय्याका नस्ताईन, और तुझसे ही मदद मांगते हैं और मांगते रहेंगे। क्या मतलब? तेरे सिवा कोई मस्जूद नहीं, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तेरे सिवा कोई दस्तगीर नहीं, तेरे सिवा कोई हर जगह मौजूद नहीं, तेरे सिवा कोई कारसाज नहीं, तेरे सिवा कोई हाजत रवा नहीं, तेरे सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं। वादा किया बंदे ने अपने रब से, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन, कि हमारा माबूद तू ही, हमारा माबूद तू भी न, हमारा माबूद तू ही, हमारी जबीन की आजियों के लिए सच्चा मस्जूद तू ही। बुजुर्गों से मोहब्बत होगी लेकिन सजदा तेरे सिवा किसी का नहीं करेंगे, वालिदैन से मोहब्बत होगी लेकिन सजदा तेरे सिवा किसी का नहीं करेंगे, उस्ताद से मोहब्बत होगी लेकिन सजदा तेरे सिवा किसी से। और पिशावर के दोस्तों, अगर अल्लाह के बाद कोई हस्ती इस काबिल होती कि उसके आगे सर झुकाने की गुंजाइश होती, तो फिर इस आसमान के नीचे और जमीन के ऊपर रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके हकदार थे कि सहाबा हुजूर के आगे ताजीमन सर झुकाते। और सहाबा ने पूछा एक मर्तबा, अल्लाह के रसूल, हम देखते हैं कि अरब के वडेरों के सामने रियाया ताजीमन झुकती है, वहां ता हक उस जदलत, तो फिर आप इससे ज्यादा हकदार है कि हम आपके सामने सर झुकाया करें। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कुंतु आमुरु आहदन अयसजुद लि आहदिन लामरतु निसा अयसजुदन लिअज़वाजिहिन। की शरीयत में गुंजाइश होती अल्लाह के बगैर, अल्लाह के सिवा किसी और के सजदे की गुंजाइश होती, तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो ताजीमन अपने खानों का सजदा किया करें। लेकिन मेरी शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं, कोई बीवी खामन का सजदा नहीं कर सकती, कोई शागिर्द उस्ताद का सजदा नहीं कर सकता, रियाया हाकिम का सजदा नहीं कर सकती, औलाद वालिदैन का सजदा नहीं कर सकती, उम्मती नबी का सजदा नहीं कर सकता, अबू बकर सिद्दीक जैसा सच्चा आशिक, रहमतुल आलमीन जैसे महबूब कायद का सजदा नहीं कर सकता। इसलिए कि हो जिसमें इबादत का धोखा, मखलूक की वो ताजीम न कर, हो जिसमें इबादत का धोखा, मखलूक की वो ताजीम न कर, जो खास खुदा का हिस्सा है बंदू ने उसे तकसीम न कर। हमारी जबीन की आजियों के लिए सच्चा मस्जूद, इय्याका नअबुदु, हमारी जबीन की आजियों के लिए मस्जूद तू ही। किताब में बात हो रही है ना इय्याका, हमारी जबीन की आजियों के लिए
सच्चा मौजूद तू ही हर जगह मौजूद तू ही अल्लामुल गुयूब तू ही कारसाज़ो दस्तगीर तू ही आन तो सही मांगना क्या चाहता है तूने तो मुझे खुश कर दिया अब मैं चाहता हूँ कि तुझे भी खुश करूँ मांगना क्या मांगता है तूने मुझे खुश कर दिया और चाहता हूँ कि मैं तुझे राजी कर दूँ वादा भी नाजुक कर लिया मेरी हमदो तारीफ भी इस अंदाज में की कि मेरी रहमत खुश हो गई अब देना चाहता हूँ मांगना दामन फैला भरूं मांगना क्या मांगता है तूने मुझे खुश कर दिया और चाहता हूँ कि मैं तुझे राजी कर दूँ वादा भी नाजुक कर लिया मेरी हमदो तारीफ भी इस अंदाज में की कि मेरी रहमत खुश हो गई अब देना चाहता हूँ मांगना दामन फैला भर दूंगा मुराद जाहिर कर पूरी कर दूंगा इंसान ने दामन फैला लिया कहा इहदिल सिरातल मुस्तकीम इलाहुल आलमीन बस सिरात मुस्तकीम मांगता हूँ बंगले नहीं चाहिए महल नहीं चाहिए कोठियां नहीं चाहिए बैंक बैलेंस नहीं चाहिए लंबी लंबी कारें नहीं चाहिए वजारतें नहीं चाहिए इहदिल सिरात मुस्तकीम सिरात मुस्तकीम अता कर दे क्योंकि बंगले कोठियां महल बैंक बैलेंस वजारतें कारें ये तो तेरे दुश्मनों को भी मिल जाती हैं ये तो तेरे दुश्मनों को भी मिल जाती है यूरोप के कुत्ते भी कारों में सफर करते हैं रब्बा मैं वो नहीं चाहता जो तेरे दुश्मनों के पास है मैं वो नहीं चाहता जो तेरे दुश्मनों के पास है मुझे वो जोहर दे जो तेरे दोस्तों के पास हुआ करता है यासीन वल कुरान हकीमी इन्नक लमिन अल मुरसलीन अला सिराति मुस्तकीम मेरे महबूब ओ मेरे यासीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कुरान की आजमतों की कसम है मेरे महबूब मैंने तमाम मुरसलीन का तुझे सरदार बना दिया मुंतखब कर लिया तुझे मुरसलीन में से और तुझे सिरात मुस्तकीम भी अता कर दिया इन्ना कलमिन मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم فرمایا میرا خلیل بڑا سچا دوست تھا میرا خلیل کی دوستی پر میں فخر کرتا ہوں رب العالمین نے فرمایا میرا خلیل شاکر تھا साबिर था कानित था साजिद था राके था कायम था उसने दोस्ती में हद कर दी मैंने नवाजशात में हद कर दी उसने वफा में हद कर दी मैंने जजा में हद कर दी उसने वफाएं की मैंने जजा दी सिरात मुस्तकीम अता कर दिया तीसरे मकाम पे फरमाया وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ میرے محبوب ہم نے آپ کو بھی صراط مستقیم پہ چلایا اور آپ کا مشن بھی یہی بنایا کہ آپ میرے بندوں کو صراط مستقیم پہ چلاتے رہے اس لیے بندے نے مانگا اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ مجھے صراط مستقیم عطا کر مجھے وہ جوہر دے جو تیرے دوستوں کے پاس ہیں جو تو اپنے پیارے بندوں کو عطا کرتا ہے میں وہی جوہر مانگتا ہوں پشاور کے دوستو قرآن کریم سے ذرا یہ بھی پوچھ لوں اگرچہ وقت اجازت نہیں دیتا
کہ صراط مستقیم کے معنی کیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک تقریر ملی. ابھی مفتی صاحب بتا رہے تھے نا کہ فرانس میں ہونے والی تقریر آپ کو میں دوں, افریقہ میں ہونے والی, تو ان کے پاس تو پتہ نہیں کس صورت میں ہوگی. مجھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ایک تقریر ملی ہے قرآن میں. قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تقریر کا ٹکڑا قوم کے سامنے کھڑے ہیں, فرماتے ہیں ان اللہ ربی و ربکم, ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم. میرا اور تمہارا رب, میرا اور تمہارا رب کون ہے؟ اللہ ہی. بیماریاں دور کرنے والا رب کون ہے؟ اللہ ہی. عزت دینے والا رب کون ہے؟ اللہ ہی. اولاد دینے والا رب کون ہے؟ اللہ ہی. وہ دے تو کوئی روک نہیں سکتا, وہ نہ دے تو ساری دنیا کے حکیم, ساری دنیا کے ڈاکٹر, ساری دنیا کے تعویذ فروش, گدی نشین سب زور لگا لے. جسے وہ نہ دے کوئی لے نہیں سکتا, جسے وہ دے کوئی روک نہیں سکتا. اولاد عطا کرنے والا رب کون؟ رزق دینے والا کون؟ اولاد بخشنے والا کون؟ بیماریاں دور کرنے والا رب کون؟ یہی فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے. اور میرے عزیز دوستوں, پشاور کے روشن ضمیروں, حضرت آدم سے لے کر رحمت للعالمین تک تمام انبیاء علیہ السلام نے یہی مشن پہ کام کیا ہے, اس کی توحید بیان کی ہے, باقی فضول کسے کہانیاں نہیں سنائی. یہی منوایا سجدوں کے لائق, نظر و نیاز کے لائق, عبادت کے لائق, ہر جگہ موجود, قیام کے لائق, رکوع کے لائق, ندا و پکار کے لائق, مشکلات دور کرنے والا مشکل کشا, حاجت روا, اللہ ربی و ربکم. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی دعوت دی کہ میرا اور تمہارا رب کون ہے؟ فاعبدوہ, بس اسی کی ہی عبادت کرو. ھذا صراط مستقیم, یہی صراط مستقیم ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ بناؤ, یہی صراط مستقیم ہے. انسان نے اب اپنے رب سے التجا کی, صراط الذین انعمت علیہم الہ العالمین. وہ صراط مستقیم عطا کر, وہ سیدھا راستہ عطا کر کہ جو تو نے اپنے انعام یافتہ بندوں کو دیا. الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ کہ جو تیرے انعام یافتہ بندے تھے, مجھے وہی راستہ عطا کر. قرآن کریم سے میں نے پوچھا انعام حاصل کرنے والے کتنے ہیں؟ قرآن کریم نے بتایا الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. چار طبقے بیان کیے ہیں قرآن کریم نے, نبیین, صدیقین, شہداء اور صالحین. پہلا طبقہ نبوت کا, دوسرا طبقہ صداقت کا, تیسرا طبقہ شہادت کا, چوتھا طبقہ اطاعت کا. چوتھا طبقہ اطاعت کا, اللہ سے انعام حاصل کرنے والا. پہلا طبقہ نبوت کا, نبوت کے بعد صداقت, صداقت کے بعد شہادت, شہادت کے بعد. یہ ذہن میں رکھنا, بہت ایمان تازہ ہوگا. رب العالمین نے سب سے پہلا انعام دیا نبیوں کو, اور نبیوں میں سب سے زیادہ نوازا اپنے محبوب امام الانبیاء کو. میں کہا کرتا ہوں کسی کو یوں دیا, کسی کو یوں دیا, کسی کو یوں دیا, لیکن اپنے محبوب کو تو یوں دیا.
حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو انعام دیا کہ تخت ہواؤں پہ اڑتا نظر آتا ہے، تخت ہواؤں پہ اڑتا نظر آتا ہے، لیکن آسمانوں کے نیچے نیچے. یہ انعام بھی بہت بڑا ہے سلیمان علیہ السلام کے لیے کہ تخت سلیمانی ہوا کے دوش پہ نظر آتا ہے لیکن ہوا کے نیچے نیچے. اپنے محبوب کو انعام دیا کہ اس کا محبوب جوتوں سمیت آسمان کیا ہوتے ہیں عرش بری کے اوپر نظر آتا ہے. اپنے محبوب کو انعام عطا فرمایا، انگلی اٹھائی تو چاند ٹکڑے ہو گیا، انگلی اٹھائی تو چاند ٹکڑے ہو گیا، لب ہلائے تو وہی کے پھول جھڑنے لگے، ہاں کہا تو حلال ہو گیا، نہیں کہا تو حرام ہو گیا، مسکرا دیے تو جنت کو جوانی مل گئی، غصے میں آئے تو جہنم کو جولانی مل گئی، قدم بڑھائے تو عرش بری پہ پہنچے، جہاں نوریوں کے سردار کے پر جلتے ہیں وہاں انسانوں کے سردار کے قدم بڑھتے ہیں. سب سے بڑے نوری کے پر جلتے ہیں، سب سے بڑے نوری کے پر جلتے ہیں، اور وہاں سب سے بڑے انسان کامل کے قدم بڑھتے ہیں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یہ انعام عطا کیا کہ انہیں حسن و جمال ایسا بخشا کہ مصر کی نسوانیت حسن یوسفی کو دیکھتی ہے تو حواس کھو بیٹھتی ہے. کچھ کہنا چاہتا ہوں، میرے الفاظ سمجھیں گے آپ تو پھر بات بنے گی. حضرت یوسف کو وہ حسن عطا کیا کہ مصر کی نسوانیت مصر کی دوشیزگی جب یوسف کو دیکھتی ہے تو حواس کھو بیٹھتی ہے. یوسف کو دیکھنے والیوں نے حواس کھو دیے، لیکن محبوب کو وہ جمال عطا کیا کہ محمد کو دیکھنے والوں نے حواس پا لیے. یوسف کو دیکھنے والیوں نے انگلیاں کٹوا دی، ایمان نہیں لائی، کٹا نائی دیا ہن. یوسف کو دیکھنے والیوں نے ہاتھ کاٹ ڈالے، ایمان نہیں لائی، قسمیں کھا کھا کے کہنے لگی حاشا للہ ما ھذا بشرا، اللہ کی قسم یہ بشر نہیں ہو سکتا، ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی بہت بڑا نوری معلوم ہوتا ہے. نوری یوسف کو دیکھنے والی انہیں ہاتھ کاٹ ڈالے، ایمان نہیں لائیں، لیکن رحمت للعالمین کے جمال جہاں آرا کو دیکھنے والے پہلے ایمان لائے پھر گلے کٹوا دیے. ہاتھ کیا ہوتے ہیں؟ پہلے ایمان لائے پھر گلے کٹوا دیے. حضور کے حسن کی مستی جس پر چھا گئی، حضور کے حسن کی مستی جس پہ چھا گئی، بھول بیٹھا سارے جہان کو، بھول بیٹھا سارے جہان کو. حضرت ابو ہریرہ والدہ کی مار کھا کے آتے ہیں، روتے ہوئے رحمت للعالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور ماں نے مارا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گستاخی تو نہیں کی؟ کہنے لگا نہیں حضور، گستاخی تو میں نے نہیں کی، اصل میں بات یہ ہے کہ میری والدہ ابھی تک مشرکہ ہے، وہ آپ کی سچائی پر آپ کی صداقت پر ایمان لانے والوں میں شامل نہیں ہوئی، اور اپنے عقیدہ میں بڑی پختہ ہے، متعصب ہے. میں جب آپ کے قدموں سے اٹھ کر گھر پہنچا، میری ماں نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟
میں نے عرض کیا میں وہاں سے آیا ہوں جہاں جبرائیل بھی عاجزی سے حاضر ہوتے ہیں، رحمت للعالمین کے قدموں سے آیا ہوں۔ میری والدہ جوش میں آ گئی، غصہ نے فرمایا پھر تو نے کیا جواب دیا؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، جادو تیری نگاہ کا جس پر بھی چل گیا۔ میں نے ماں سے کہہ دیا صرف تیرا گھر نہیں ساری دنیا کو چھوڑ دوں گا، لیکن آمنا کے لال کا دامن نہیں چھوڑوں گا، ساری دنیا کو چھوڑ دوں گا لیکن رحمت للعالمین کے قدموں سے جدا نہیں ہو سکوں گا۔ پھر میری ماں غصے میں آ گئی، اس نے مجھے مارا، گھر سے نکال دیا اور کہنے لگی میرے گھر اس دن آئیے گا جس دن حضور کا در چھوڑنے کا فیصلہ ہو جائے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر یہاں کیوں آیا ہے روتا ہوا؟ یہ تو بیٹے اور ماں کی بات ہے، اس میں ہم کیوں انوالو ہوں، ہم کیوں انٹرفیئر ہوں، یہ تو ماں بیٹے کا مسئلہ ہے۔ ابو ہریرہ نے عرض کیا آقا اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ دینے والے سے مانگ لیجیے، دینے والے سے مانگ لیجیے، جس نے مجھے ایمان کی روشنی عطا کی وہ میری بوڑھی ماں پہ بھی رحم کر دے۔ والدہ کا ایمان مانگنے کے لیے آیا ہوں اللہ سے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے، اللہم اہدی ام ابی ہریرہ، اللہم اہدی ام ابی ہریرہ۔ الہ العالمین میں التجا کرتا ہوں ابو ہریرہ کی ماں کو ایمان عطا کر۔ ادھر حضور کے ہاتھ اٹھے، ادھر ابو ہریرہ دوڑ گیا، دوڑتا چلا جا رہا ہے، لوگوں نے دیکھا ابو ہریرہ جیسا درویش کبھی اونچی آواز سے بولا نہیں، کبھی تیز قدموں سے چلا نہیں، آج دوڑتا جا رہا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ کسی نے دامن پکڑ کے پوچھا ابو ہریرہ کیا بات ہے؟ دامن جھٹک دیا، دوڑتے دوڑتے کہا مجھے مت روکو، جانے دو مجھے، گھر جا کے دیکھنا چاہتا ہوں، پہلے میں پہنچتا ہوں یا میرے آقا کی دعا پہنچتی ہے۔ گھر پہنچا، دروازے پہ دستک دی، اندر بولی والدہ من بالباب، کون ہے میرے دروازے پر؟ ابو ہریرہ نے عرض کیا ماں جی اگر تیرے بوڑھے ہاتھوں میں قوت ہے مارنے کی تو بیٹا پھر حاضر ہو گیا ہے مار کھانے کے لیے، دروازہ کھولو۔ والدہ نے کہا بیٹے کچھ دیر انتظار کرنی ہوگی، انتظار کے بعد دروازہ کھلے گا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میری والدہ کی آواز کانوں میں پڑی، میرے ضمیر نے فیصلہ دیا کہ رحمت للعالمین کا تیر نشانے پہ لگ چکا ہے۔ آواز میں کفر کی تلخی رخصت تھی، ایمان کی لذت کار فرما تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھلا، فرماتے میں نے غور سے دیکھا والدہ کے چہرے پر ایمان کا سورج طلوع ہو چکا تھا، سفید بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ میں نے پوچھا دیر سے دروازہ کھولا؟ کہنے لگی ہاں تیرے آنے سے کچھ دیر پہلے میرے دل پہ چوٹ لگی، میرے ضمیر نے فیصلہ کیا وہ زندگی بھی کیا زندگی ہے جو رحمت للعالمین کے قدموں سے دور گزر رہی ہے، وہ زندگی بھی کیا زندگی ہے جو رحمت للعالمین کے غلامی سے دور گزر رہی ہے۔ تو بیٹا نہائی ہوں، اپنے جسم کو غلاظتوں سے صاف کر بیٹھی ہوں، پانی سے نہا لیا ہے میں نے، اب جلدی سے رحمت عالم کے قدموں میں پہنچا دے تاکہ میرے روح کی کثافت تیرا قائد اسلام کے ایمان کے آب حیات سے دھو ڈالے۔ عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، جادو تیری نگاہ کا جس پر بھی چل گیا، اس نے روشنی کو دیکھنے والی تو انگلیاں کٹوا دیتی ہے، ایمان نہیں لاتی، لیکن اللہ نے اپنے محبوب کو وہ حسن عطا کیا کہ دیکھنے والے پہلے ایمان لاتے ہیں پھر گلے کٹوا دیتے۔ سب سے پہلا انعام ملا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور نبوت کے بعد قرآن نے نمبر دیا ہے
صداقت کو، اور نبی کے بعد صداقت کا تاجدار ابو بکر صدیق، انبیاء کے بعد صداقت کا تاجدار کون بھائی؟ صدیق اکبر، جس کو خود حضور نے اس امت کا امام بنایا، جس کو خود حضور نے اپنی حیات طیبہ میں مصلح پر کھڑا کیا، جس نے اپنے قائد کی حیات طیبہ میں اس امت کو 70 نمازیں پڑھائیں، اور جس کی قیادت میں اس امت نے جھوٹے نبیوں کو پیوند زمین کیا. ماشاء اللہ. ہاں یہی تو بڑے ہو کر باطل کے سینے داغ دیں گے یہی کہہ کر. یہ میرا سرمایہ ہے، یہی تو میرا اسلحہ ہے. میں ایک سوال کرتا ہوں، آپ جواب دیجئے گا. صدیق کہہ کر اتنا انسیوں کا لاد مٹایا کس نے؟ صدیق ایسی ضرب لگائیے کہ یہ آواز ابھی ابھی مدینہ جا گونجے. اتنا انسیوں کا لاد مٹایا کس نے؟ زور ردت کا زمانے سے ہٹایا کس نے؟ فارس و روم کو مٹی میں ملایا کس نے؟ اور کفر کو موت کا پیغام سنایا کس نے؟ ثانی اثنین ہے اللہ کا شہدائی ہے، جا کے بھی پہلوے محمد میں جگہ پائی ہے. یا تو صدیق کے اوصاف کا اقرار کرو، ورنہ لازم ہے کہ قرآن سے انکار کرو. جو صدیق کا نہیں بنے گا پشاور والوں، قرآن اس کا نہیں بنے گا. جو صدیق سے دور ہو جائے گا قرآن اس سے دور، پھر کسے کہانیوں پہ گزارا کرے؟ پھر نوحے مرسیوں پہ گزارا کرے؟ پھر قصیدوں پہ گزارا کرے؟ پھر من گھڑت روایتوں پہ گزارا کرے؟ قرآن اس کے قریب نہیں آئے گا جو صدیق سے دور ہوگا، جس کے سینے میں ابو بکر کی محبت کے چراغ روشن ہوں گے قرآن وہیں ڈیرے لگا لے گا. نبی کے بعد صداقت کا تاجدار کون؟ صدیق. صداقت کے بعد نمبر دیا قرآن کریم نے شہادت کو، اور فاروق اعظم شہید، عثمان ذوالنورین شہید، علی المرتضیٰ شہید. فاروق اعظم، حضرت عثمان کی شہادت کس تاریخ کو ہوئی؟ مولوی مت بولے نا، یہ میرے پڑھے لکھے دوست بولے نا ذرا. کس تاریخ کو حضرت عثمان کی شہادت ہوئی؟ 18 سن پکڑے گئے کہ نہ پکڑے گئے؟ یہ اس لیے ہم نے بنائے، یہ اس لیے ہم نے محنت کی ہے کہ یہ خوبصورت بھی لگے. آپ کو خوبصورت نہ لگے تو آپ لگاتے نہیں. اس کے پیچھے جب آپ یہ اتار دیں گے تو یہ چپک جائیں گے. اس میں یہی لکھا ہے ہم نے 18 ذوالحجہ سن 35 ہجری. جب آپ کو پتہ نہیں تو آپ کے بچوں کو کیسے پتہ ہوگا؟ بچوں کو یاد کرائیے، ان کو پھر انعام دیجئے. جو بچے یاد کر لیں ان کو انعام دیجئے. آپ کہیے بیٹا اگر یہ یاد کر کے سنا دو تو تجھے 10 روپے انعام دوں گا. اس کو بچپن میں یہ باتیں یاد کرا دو تاکہ زندگی کے اگلے سفر میں وہ منافقین کے مکر اور درجل کا شکار نہ ہونے پائے. اپنے بچوں کو یاد کرواؤ، بیٹا حضور کی کتنی بیٹیاں تھیں، ان کے نام بتاؤ. ہاں آپ نے تو فرض کفایا ادا کر دیا سب کا، لیکن یہ سب کو آنا چاہیے اور بچوں کو بھی آنا چاہیے. نبوت کے بعد صداقت کا تاجدار صدیق اکبر، شہادت کا تاجدار فاروق اعظم، شہادت کا تاجدار عثمان ذوالنورین، شہادت کا تاجدار علی المرتضیٰ. یہ چار طبقے. اس کے بعد ہے اطاعت. ان کے نقش قدم پر چلنے والے خوش نصیب، ان کے نقش قدم پر چلنے والے خوش نصیب وہ حسن ابن علی ہوں، یا معاویہ بن ابی سفیان ہوں، یا عمر بن عبد العزیز ہوں، یہ وہ خوش نصیب طبقے ہیں جن پہ اللہ کے انعامات کی بارش ہوئی.
ہم نے اللہ سے یہی مانگا ہے کہ الہ العالمین ہمیں وہ راستہ عطا کر کہ جس پر تیرے انعام یافتہ بندے چلتے رہے. اہدنا الصراط المستقیم. اور میری گھڑی نے کاشن دے دیا ہے, اشارہ کر دیا ہے کہ وقت کچھ زیادہ ہو گیا, میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. رات کو انشاءاللہ ناصر چوک پہ مفصل بات ہوگی. ایک بات عرض کرتا چلا جاؤں اپنی گزارشات کے اختتام پر. آج وطن عزیز میں جو کتنے سر اٹھا رہے ہیں, پاکستان میں جو کتنے سر اٹھا رہے ہیں, ان سے کون نہ واپس ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, اس ملک میں قرآن اور سنت کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی؟ سنتوں کے خلاف بدعتوں کو لایا جا رہا ہے, توحید کے مقابلے میں شرک کو لایا جا رہا ہے, صحابہ کرام کی کردار کشی کی جا رہی ہے, اہل بیت عزام کی کردار کشی کی جا رہی ہے. کہیں مرزا غلام قادیانی کا فتنہ ہے, کہیں غلام احمد پرویز کا فتنہ ہے, کہیں انکار صحابہ کا فتنہ ہے, کہیں خمینی کا فتنہ ہے, کہیں صبائیت کا فتنہ ہے, کہیں کریم آغا خان بین الاقوامی عیاش انٹرنیشنل زانی بدماشوں کا بدماش وہ اس ملک میں آ کر مسلمانان پاکستان کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالتا ہے, ڈالروں کی قوت پر, پاؤنڈ کی قوت پر, کرنسی کی قوت پر, علاقوں کے علاقے دیر منزہ اور چترال میں اس نے بلڈوزر پھیرنا شروع کیا ہے. لیکن میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں, مکتب دیوبند کے سپاہی جب تک زندہ ہیں انشاءاللہ ہم ہی باطل پرستی کے جنازے اٹھائیں, ہم ان کی گاڑی نہیں چلنے دیں گے. ہمیں معلوم ہے کہ ان کو برطانیہ کی سپورٹ ہے, ہم جانتے ہیں انہیں امریکہ کی سپورٹ ہے, تو ہمارا بھی ایمان ہے کہ ان فتنوں کے مقابلے میں جب ہم آواز اٹھائیں گے تو ہمیں محمد کے خدا کی سپورٹ ہوگی. اس مشن میں آپ ہمارے ساتھ ہیں, اس مشن میں آپ ہمارے ساتھ ہیں, ہاتھ اونچا کریں جہاں تک کوئی بات ہے, ہاتھ اونچا کریں. یہ بات ہو رہی ہے میری, منکرین ختم نبوت کے تعاقب میں تم ہمارے ساتھ ہو, دشمنان صحابہ اہل بیت کے تعاقب میں تم ہمارے ساتھ ہو. اگر مصیبت اٹھانی پڑے تو, اگر کانٹوں پہ چلنا پڑے تو, اور جو کہہ رہے ہیں کہ حرمین شریفین پہ اسلام دشمنوں کا قبضہ ہے, کانفرنسیں کر رہے ہیں کبھی لندن میں کبھی لاہور میں کہ مکہ اور مدینہ کو اوپن سٹی کھلا شہر قرار دیا جائے تاکہ وہاں یہودی اور نصرانی بھی قدم رکھے, ان کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی تیار ہو کہ نہیں؟ باقی باتیں جزاکم اللہ, باقی باتیں انشاءاللہ زندگی رہی تو ناصر چوک میں, چوک ناصر خان میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مورخہ 22 نومبر 1985 بمقام پشاور, مولانا سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب تفسیر سورہ فاتحہ بیان فرما رہے تھے. تیار کردہ پاک ریکارڈنگ سینٹر, دکان نمبر 184, پہلی منزل کریم سینٹر, زیب النساء اسٹریٹ, صدر کراچی. یاد رکھیے, نامور قرآن حضرات کی تلاوت, مشہور و معروف حمد و نعتیں, ممتاز علماء کرام اور اکابرین کی تقاریر کے گراں قدر کیسٹوں کا مرکز پاک ریکارڈنگ سینٹر, دکان نمبر 184, پہلی منزل کریم سینٹر, زیب النساء اسٹریٹ, صدر کراچی. انہوں نے ایک بہت اہم مقام حاصل کر لیا تھا. پہلے پاکستان سے پہلے مفتی صاحب جمعیت العلماء ہند کے سرگرم روحی تھے اور دارالعلوم دیوبند کے سیاسی اور مذہبی نظریات میں پورا یقین رکھتے تھے. اس زمانے میں وہ ہندوستان اور ہندوستانی مسلمانوں کے بٹوارے کے خلاف تھے, لیکن جب پاکستان وجود میں آ گیا تو مفتی محمود صاحب نے پوری طرح سے اپنے کو پاکستانی عوام کی سیاسی اور معاشی آزادی کی جدوجہد سے وابستہ کیا. انہوں نے جمعیت العلماء ہند کی طرز پر پاکستان میں جمعیت العلماء اسلام کی بنیاد رکھی, جو ایک مذہبی جماعت تھی اور سیاسی تھی. اسلام سے مکمل کمٹمنٹ کے ساتھ ساتھ مفتی محمود صاحب سیاست میں خاصے ترقی پسند نظر یاد رکھتے تھے اور ایک اسلامی نظام کے قیام اور سیکولرزم میں کوئی خاص تضاد نہیں سمجھتے تھے.
مفتی محمود صاحب کو پاکستانی سیاست میں قومی سطح پر اس وقت صحیح معنوں میں اہمیت ملی جب 1977 کے عام انتخابات میں صوبہ سرحد کے عوام نے ان پر زبردست اعتماد کا سپورٹ کیا اور ڈیرہ اسماعیل خان سے قومی اسمبلی کے رکن وہ منتخب ہوئے. اس انتخابی حلقے سے انہوں نے مسٹر بھٹو کو شکست دی تھی اور صرف اسی ایک حلقے میں مسٹر بھٹو کسی سے ہارے تھے. اس کے بعد بنگلہ دیش کے وجود میں آنے سے پہلے کے تمام دور میں وہ سیاست میں بہت آگے آگے رہے اور وہ کہ وہ عوامی لیگ کے 6 نفاذ سے پوری طرح متفق نہیں تھے, وہ صوبائی خود مختاری میں مکمل یقین رکھتے تھے, جیسا کہ خود انہوں نے بی بی سی کی اردو سروس سے ایک انٹرویو میں کہا تھا. صوبائی خود مختاری کے سلسلے میں اب یہ ہے کہ پاکستان مختلف صوبوں پر مشتمل ہے اور ہر ایک صوبے کے لوگ مختلف زبانیں بولتے ہیں, ان کی کچھ ثقافت میں بھی فرق ہے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صوبوں کو زیادہ سے زیادہ اختیار دیے جائیں, لیکن ہم اس کو ساتھ واضح کر دیتے ہیں کہ ہم پاکستان کو ایک منتخب کی حیثیت سے دیکھنا چاہتے ہیں. پاکستان لازمن ایک ملک رہے گا, مستحکم ملک رہے گا, اور ایسی صوبائی خود مختاری جس سے پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی وحدت کو نقصان پہنچے, ہم ایسی صوبائی خود مختاری کو قائم نہیں. صوبائی خود مختاری کے معنی یہ ہے کہ جو مسائل صوبوں سے متعلق ہیں وہ سب صوبوں کے حوالے کر دیے جائیں, اور یہ اتنا واضح مسئلہ ہے.